گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارت کے زیر تسلط جموں کشمیر میں غاصب بھارتی فوج کے ہاتھوں ظلم و جبر، قہر سامانی، عزتوں کی پامالی، انسانی حقوق کا معافضاں، صحافیاں، وکلا، اساتذہ کرام ور تشدد، اغوا اور قتل و غارت گری کو سلسلہ بدستور جاری ہے۔ بے گناہ کشمیری نوجوانہ نے جاری مقابلہ میں قتل کرنا بھارتی فوج کی طرفوں کیا جان والا بدترین جرم ہے۔ کشمیر میں مودی حکومت کا اقدامات نسل کشی، انسانیت کے خلاف جرائم نہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق جنگی جرائم نال تعبیر کی جا سکے۔ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر میں فستائی مودی کی زیر قیادت ہندوستان نے 5 اگست 2019 تو بعد اپنی ریاستی دہشت گردی میں بادو کر دیتو ہے۔ مودی حکومت نے آرٹیکل 370 کی منسوخی تو بعد کشمیر نا عملی طور پر کھلی جیل میں تبدیل کر دیتو ہے۔ 5 اگست 2019 تو بعد بھارت نے کشمیری عوام کا تمام بنیادی حقوق اور آزادیاں نہ سلب کر دیتو ہے۔ مودی کی زیر قیادت بھارت جرمنی کا نازیوں کی طرح ہندوتوا فاشسٹ حکومت بن چکی ہے۔ حالانکہ عالمی انسانی حقوق کی تنظیمہ نے کشمیر میں ہندوستانی جنگی جرائم نہ دستاویزی شکل دیتی ہے۔ بھارتی جنگی جرائم عالمی برادری واسطے ایک چیلنج ہے۔ کشمیر میں انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں واسطے بھارتی فوجیاں پر مقدموں چلائے جانا چاہیے۔ عالمی طاقتاں نہ چاہیے کہ وہ اپنا دوغلا پن نہ ترک کر کے بھارت نہ جنگی جرائم کا ارتکاب تو روکیں، یا اقوام متحدہ کی منصبی ذمہ داری بنیں کہ وہ بین الاقوامی قوانین کی دجی اڑان ور بھارت ور پابندی عائد کریں۔